حضرات ایک تعزیتی نظم اور مطلع حاضر ہے. ڈھونڈتے ہیں آپ کو نظریں تھکن رہبر حسین, ڈھونڈتے ہیں آپ کو نظریں تھکن رہبر حسین, ڈھونڈتی ہیں آپ کو نظریں تھکن رہبر حسین. دل دھڑکتا ہے سبھی کا آپ بن رہبر حسین, دل دھڑکتا ہے سبھی کا آپ بن رہبر حسین. یاد آتی اور ہوتے ہے گھٹن رہبر حسین, یاد آتی اور ہوتی ہے گھٹن رہبر حسین. ہے نہیں لگتا کہیں اب اپنا من رہبر حسین, ہے نہیں لگتا کہیں اب اپنا من رہبر حسین. پڑھتے تھے ناد علی اعلیٰ ذہن رہبر حسین, پڑھتے تھے ناد علی اعلیٰ ذہن رہبر حسین. حالے کے عشق میں ڈوبے مگن رہبر حسین, حالے کے عشق میں ڈوبے مگن رہبر حسین. چل دیکھیں ہو بہت صورت اظہر حسن رہبر حسین, ہو بہت صورت اظہر حسن رہبر حسین. خلد میں پہنچے بفضل پنجتن رہبر حسین, خلد میں پہنچے بفضل پنجتن رہبر حسین. اور حضرات یہ پیکج جو ہے بطور خاص دیکھیں گے, بچپن کے دوست احمد اور رہبر نہ رہے, بچپن کے دوست احمد اور رہبر نہ رہے. ہو گیا اب آپ دونوں کا ملن رہبر حسین, ہو گیا اب آپ دونوں کا ملن رہبر حسین. ایک جج تھا شہر کا دوجا تھا عالم دین کا, ایک جج تھا شہر کا دوجا تھا عالم دین کا, دونوں جگر دوست تھے احمد حسن رہبر حسین, دونوں جگر دوست تھے احمد حسن رہبر حسین. ڈھونڈ